كتاب الرضاع قليل الرضاع وكثيره إذا حصل في مدة الرضاع تعلق به التحريم ومدة الرضاع عند أبي حنيفة رحمه الله تعالى 30 شهرا وعندهما سنتان وإذا مضت مدة الرضاع لم يتعلق بالرضاع التحريم ويحرم من الرضاع ما يحرم من النسب إلا أم أخته من الرضاع فإنه يجوز له أن يتزوجها ولا يجوز أن يتزوج أم أخته من النسب کتاب الرضاع بھائی رضاع را کے کسرے کے ساتھ رضاع اور را کے فتحے کے ساتھ رضاع دونوں طرح درست ہے بھائی رضاع بھائی بین السطور لکھا ہوا ہے بھائی فی اللغت المسخ لغت میں کہتے ہیں چوسنا بھائی رضاعت کا کیا معنی ہے چوسنا اور اصطلاحی تعریف حاشیے میں دی ہوئی ہے بھائی ہوا فی الشرع شریعت میں مص الرضیع من ثدی الآدمیتی وہ بچے کا چوسنا ہے من ثدی الآدمیتی عورت کی چھاتی سے فی وقت مخصوص وقت مخصوص کے اندر بھائی وہ ہوا مدت الرضاعی اور وہ کیا ہے مدت رضا مدت رضاع جو ہے امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے نزدیک بھائی 2.5 سال اور صاحبین کے نزدیک 2 سال ہے اس وقت کے اندر اندر بچے کا عورت کی چھاتی سے دودھ پینا یہ کیا کہلاتا ہے رضاعت کہلاتا ہے بھائی قلیل الرضاع وکثیرہ اذا حصل فی مدت الرضاع تعلق به التحریم یاد رکھیے ہمارا اور امام شافعی رحمہ اللہ کا اختلاف ہے بھائی امام شافعی رحمہ اللہ کے نزدیک بچے کے ایک مرتبہ دودھ پینے سے رضاعت ثابت نہیں ہوتی بھائی بلکہ ایک روایت کے مطابق 5 مرتبہ اور دوسری روایت کے مطابق 3 مرتبہ کم از کم بچہ دودھ پیے کسی عورت کا تو پھر وہ عورت اس کی رضاعی ماں بنتی ہے اور یہ اس کا رضاعی بچہ بن جاتا ہے بھائی جبکہ ہمارے نزدیک نہیں بھائی 3 یا 5 مرتبہ کی قید نہیں ہے بھائی ایک مرتبہ بھی بچہ دودھ پی لے اور وہ دودھ بچے کے پیٹ تک پہنچ جائے بس بھائی ایک قطرہ ہی کیوں نہ ہو اس سے رضاعت ثابت ہو جائے گی اور وہ عورت اس بچے کی رضاعی ماں بن جائے گی بھائی مسئلہ سمجھ میں آیا بھائی تو اسی لیے کہا کہ قلیل الرضاع وکثیرہ اذا حصل فی مدت الرضاع کہ تھوڑی رضاعت ہو تھوڑا سا دودھ پینا ہو یا زیادہ ہو جب یہ حاصل ہو مدت رضاعت کے اندر تعلق به التحریم تو اس کے ساتھ حرمت کا تعلق ہو جائے گا مولانا حرام قرار دینے کا تعلق ہو جائے گا بھائی اب یہ عورت اس کی رضاعی ماں بن گئی تو یہ اس پر حرام ہے بھائی وَمُدَّتُ الرِّضَاعِ عِنْدَ أَبِي حَنِیفَةَ رَحِمَهُ اللَّهُ تَعَالَى 30 شَهْرًا اور مدت رضاعت امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے نزدیک 30 ماہ ہیں بھائی 30 ماہ یعنی 2.5 سال وَعِنْدَهُمَا سَنَتَانِ اور صاحبین کے نزدیک 2 سال ہیں بھائی 2 سال سمجھ میں آیا بھائی امام صاحب کے نزدیک مدت رضاعت کتنی ہے 2.5 سال اور صاحبین کے نزدیک 2 سال یہ ہے مدت رضاعت یاد رکھیے بچہ مدت رضاعت کے اندر دودھ پیے بھائی تو پھر وہ عورت اس کی رضاعی ماں بنے گی اس مدت کے بعد پیے تو پھر رضاعت ثابت نہیں ہوگی بھائی اور یہ بھی یاد رکھیے اس مدت کے بعد دودھ پلانا حرام ہے بھائی درست نہیں ہے بھائی سمجھ میں آیا بس اتنی مدت تک دودھ پلانا چاہیے بچے کو
اور یہ بھی یاد رکھیے رضاعت کوئی عورت کسی اور کے بچے کو دودھ پلائے تو خاوند کی اجازت کے بغیر دودھ نہیں پلانا چاہیے بھائی، خاوند کی اجازت کے بغیر دودھ پلانا عورت کے لیے یہ مکروہ تحریمی ہے بھائی، مکروہ تحریمی بھائی. تو اس مدت کے اندر اندر بچہ پیے گا تو رضاعی بچہ بنے گا بھائی، اس کے بعد پیے تو پھر رضاعت ثابت نہیں، رضاعی بچہ نہیں بنے گا بھائی، حرمت کا تعلق پھر نہیں ہوگا بھائی. تو امام صاحب کی دلیل بھائی قرآن میں آیت، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وحملہ وفصالہ ثلاثون شہرا بھائی، حملہ وفصالہ ثلاثون شہرا، کہ بچے کا حمل اور اس کا دودھ چھڑانے کی مدت کتنی ہے؟ ثلاثون شہرا، 30 ماہ ہیں بھائی. امام صاحب فرماتے ہیں بھائی کہ یہ 30 ماہ جو ہیں 30 ماہ یہ مدت ہے بھائی، اور صاحبین فرماتے ہیں کہ یہاں آیا حملہ وفصالہ بھائی، تو حمل اور دودھ چھڑانے دونوں کی مدت 30 ماہ بیان ہوئی ہے بھائی، اور حمل کی کم سے کم مدت ہے 6 ماہ، کم سے کم 6 ماہ کے اندر بچہ صحیح طور پر بچے کی پیدائش ہو سکتی ہے، اور تو 6 ماہ حمل کے ہو گئے اور باقی رہ گئے بھائی 2 سال بھائی 24 مہینے، یہ ہے حمل کی مدت. تو صاحبین اس سے حساب لگاتے ہیں اور رضاعت کی مدت کتنی نکالتے ہیں؟ 2 سال نکالتے ہیں، جبکہ امام صاحب فرماتے ہیں کہ بھائی ثلاثون شہرن آیا، وہ حمل اور فصال دونوں کے لیے ہوگا، حمل کی بھی مدت کتنی ہے؟ 2.5 سال اور زیادہ سے زیادہ، اور اسی طرح دودھ چھڑانے کی بھی مدت کتنی ہے؟ 2.5 سال، 30 ماہ ہیں دونوں کے لیے، الگ الگ ثلاثون شہرن ثابت ہو گیا بھائی. وَإِذَا مَضَتْ مُدَّتُ الرِّضَاعِ لَمْ يَتَعَلَّقْ بِالرِّضَاعِ تَحْرِيمِ، اور جب گزر جائے رضاعت کی مدت، لم يتعلق بِالرِّضَاعِ تحریم، تو متعلق نہیں ہوگا رضاعت کے ساتھ تحریم بھائی، پھر تحریم کا تعلق نہیں ہوگا، پھر وہ دو سال اس مدت کے بعد اگر دودھ پیے کوئی تو پھر اس سے رضاعی تعلق نہیں بنے گا، یعنی وہ عورت اس کی رضاعی ماں نہیں بنے گی اور وہ بچہ اس کا رضاعی بچہ نہیں بنے گا. وَيَحْرُمُ مِنَ الرِّضَاعِ مَا يَحْرُمُ مِنَ النَّسْبِ، اور حرام ہو جاتا ہے رضاعت سے وہ جو حرام ہوتا ہے نسب سے. بھائی میں نے آپ کو شعر لکھوایا تھا بھائی گزشتہ باب کے اندر، کتاب النکاح کے اندر ایک شعر لکھوایا تھا رضاعت سے متعلق بھائی، بڑا قیمتی شعر جس میں سارا ضابطہ بیان ہو جاتا ہے. کیا شعر تھا یاد ہے بھائی؟ از جانب شیر دہ ہما خیشوان، دودھ پلانے والی کی طرف سے سارے رشتہ دار بن جاتے ہیں، وہ از جانب شیر خار زوجان و فروڑ، اور دودھ پینے والے کی جانب سے زوجان و فروع بھائی، میاں بیوی اور ان کی اولاد، یعنی دودھ پینے والا اور اس کی بیوی اور آگے ان کی اولاد، یا دودھ پینے والی اور اس کا خاوند اور آگے اس کی اولاد، یہ سارے حرام ہو جاتے ہیں دودھ پینے والے کی طرف سے، اور دودھ پلانے والی کی طرف سے سارے رشتہ دار بن جاتے ہیں بھائی. تو تفصیل گزر دی گئی تھی مولانا کتاب النکاح کے اندر. تو کہتے ہیں وَيَحْرُمُ مِنَ الرِّضَاعِ مَا يَحْرُمُ مِنَ النَّسْبِ، اور حرام ہو جاتے ہیں رضاعت کی وجہ سے وہ رشتے جو حرام ہوتے ہیں نسب کی وجہ سے، إِلَّا أُمَّ أُخْتِهِ مِنَ الرِّضَاعِ، مگر اس کی، إِلَّا أُمَّ أُخْتِهِ مِنَ الرِّضَاعِ، رضاعی بہن کی ماں، مگر رضاعی بہن کی ماں، فَإِنَّهُ يَجُوزُ لَهُ أَن يَتَزَوَّجَهَا، اس لیے کیونکہ جائز ہے اس شخص کے لیے کہ وہ اس کے ساتھ نکاح کرے.
بھائی دیکھو رضائی بہن کی ماں اس کے ساتھ نکاح جائز ہے. ولا يجوز ان يتزوج ام اخته من النسب, اور یہ جائز نہیں ہے کہ نکاح کرے نسبی بہن کی ماں کے ساتھ. رضائی بہن کی ماں کے ساتھ نکاح جائز ہے اور نسبی بہن کی ماں کے ساتھ نکاح جائز. دیکھو یہ فرق بتلا دیا صاحب خدوری نے. کچھ رشتے ایسے ہیں بھائی, ضابطہ تو یہ تھا کہ جو چیزیں نسب کی وجہ سے حرام ہیں وہ جو رشتے وہ رضاعت کی وجہ سے بھی کیا ہیں حرام, لیکن کچھ ایسے رشتے ہیں جو نسبی اعتبار سے تو حرام ہیں لیکن رضاعی اعتبار سے وہ حرام نہیں. ان کی تفصیل بتلا رہے ہیں مولانا. پہلا رشتہ کیا بیان کیا کہ دیکھو نسبی بہن کی ماں کے ساتھ نکاح جائز نہیں ہے لیکن رضائی بہن کی ماں کے ساتھ نکاح جائز. صورت مسئلہ یہ, زید نے ایک عورت کا دودھ پیا, اسی طرح زید نے ایک عورت کا دودھ پیا اور ایک اور لڑکی ہے اس نے بھی اسی عورت کا دودھ پیا, تو اب یہ لڑکی زید کے لیے کیا بن گئی؟ رضائی ماں اور رضائی بہن. وہ عورت بن گئی ان کے لیے رضائی ماں اور یہ لڑکی اس کی کیا بن گئی؟ رضائی بہن. اس لڑکی کی جو اب نسبی ماں ہے تو زید کا تعلق اس لڑکی سے, یہ اس کی رضائی بہن بنی ہے, باقی رشتہ دار اس کے باقی نہیں بنے. بھائی آپ نے پڑھا تھا بھائی, سمجھ میں آیا بھائی؟ دودھ پلانے والی کی طرف سے تو سارے ان کے رشتے دار بن گئے لیکن یہ تو ہے دودھ پینے والی, اس کی طرف سے سارے رشتے دار نہیں بنے. تو اب اس زید کے لیے اس رضائی بہن کی جو سگی ماں ہے نسبی ماں ہے اس کے ساتھ نکاح جائز ہے کیونکہ زید نے تو اس کا دودھ نہیں پیا, انہوں نے تو اس زید نے اور اس لڑکی نے تیسری عورت کا دودھ پیا تھا, اس عورت کے اعتبار سے یہ دونوں کیا بن گئے؟ رضائی بہن بھائی. لیکن اس لڑکی کی ماں تو اب بھی اجنبیہ ہی ہے زید کے لیے, اس کا تو زید سے کوئی رشتہ نہیں بنا. یہ جس کا دودھ پیا تھا وہ تو رضائی ماں بن گئی لیکن یہ نسبی ماں وہ تو الگ تھی اس لڑکی کی, اس کے ساتھ زید کا کوئی رشتہ نہیں, لہذا اس کے ساتھ اب زید نکاح کرنا چاہے تو اس کے لیے نکاح کرنا جائز ہے. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی اچھی طرح؟ جبکہ اس کے مقابلے میں آپ دیکھیے نسبی بہن کی ماں کے ساتھ نکاح جائز نہیں. نسبی بہن ایک تو سگی بہن آ گئی مولانا, کہ جو زید کی سگی بہن ہے, زید کے جو ماں باپ ہیں وہی اس کے بھی کیا ہیں؟ ماں باپ ہیں, تو یہ تو اس کی سگی ماں ہو گئی. دیکھو اس کے ساتھ ماں کے ساتھ نکاح جائز نہیں, آپ پڑھ چکے ہیں. یا باپ دونوں کا ایک ہے ماں الگ الگ, نسبی بہن ہے بھائی. زید کے والد نے دو شادیاں کی ہیں بھائی, ایک عورت سے زید پیدا ہوا دوسری عورت سے وہ لڑکی پیدا ہوئی, اب دونوں کا باپ ایک ہے تو اس لڑکی کی جو ماں ہے یہ نسبی بہن کی جو ماں ہے یہ کیا ہوئی؟ زید کی سوتیلی ماں ہوئی یا نہ ہوئی بھائی؟ سوتیلی ماں ہوئی. تو نسبی بہن کی جو ماں ہوتی ہے اس کے ساتھ نکاح جائز نہیں, اور نسبی بہن کی ماں یا تو وہ سگی ماں ہوگی یا سوتیلی ماں, کتنی صورتیں بنتی ہیں؟ یہی دو بنتی ہیں نا, یا سگی ماں ہوگی یا سوتیلی ماں ہوگی, اور دونوں کے ساتھ نکاح جائز نہیں ہے بھائی. تو یہ دیکھو فرق آ گیا ہمارا نا, رضائی بہن کی ماں کے ساتھ نکاح جائز ہے اور نسبی بہن کی ماں کے ساتھ نکاح جائز نہیں. تو دیکھیے یہی بات بیان کر رہے ہیں, ویحرم من الرضائی ما یحرم من النسب, اور حرام ہو جاتا ہے رضائت کی وجہ سے وہ جو حرام ہوتا ہے نسب کی وجہ سے, الا ام اخته من الرضائی, مگر اس کی رضائی بہن کی ماں, فَإِنَّهُ يَجُوزُ لَهُ أَن يَتَزَوَّجَهَا, پس اس کے لیے
جائز ہے کہ اس کے ساتھ نکاح کرے. ولا يجوز ان يتزوج ام اخته من النسب, اور یہ جائز نہیں ہے اس کے لیے کہ وہ نکاح کرے نسبی بہن کی ماں کے ساتھ. جی واختبنه من الرضاع يجوز ان يتزوجها ولا يجوز ان يتزوج اختبنه من النسب. اسی طرح مولانا رضاعی بیٹے کی بہن, اختبنه من الرضاع رضاعی بیٹے کی بہن جو ہے, یجوز ان یتزوجہا جائز ہے کہ اس کے ساتھ شادی کرے اس کے ساتھ نکاح کرے. ولا یجوز ان یتزوجا, اور یہ جائز نہیں ہے کہ وہ شادی کرے نکاح کرے کس کے ساتھ, اختبنہ من النسب نسبی بیٹے کی بہن کے ساتھ, نسبی بیٹے کی بہن کے ساتھ نکاح جائز نہیں, لیکن رضائی بیٹے کی بہن کے ساتھ نکاح جائز. رضائی بیٹے کی بہن. اچھا صورت یہ, مثلا زید نے ایک عورت کا دودھ پیا تو وہ عورت اس کی کیا بن گئی؟ رضائی ماں بن گئی. اور اس عورت کا خامن کیا بن گیا؟ اس کا رضائی باپ بن گیا. اب دودھ پلانے والی کی طرف سے تو سارے رشتہ دار بن گئے, اور دودھ پینے والے کی طرف سے صرف کون رشتہ دار بنا ہے؟ صرف زوجان. یعنی یہ دودھ پینے والا اگر لڑکا ہے آگے جب یہ نکاح کرے گا تو اسی طرح اس کی بیوی بھی وہ بھی حرام ہو جائے گی, اور یہ لڑکا بھی ان پر حرام ہو گیا ہے. اس کے باقی بھائی بہنیں وغیرہ وہ رشتہ دار بنے؟ باقی بھائی بہنیں وغیرہ رشتہ دار نہیں بنے. تو اس اپنے رضائی بیٹے کی بہن کے ساتھ یہ شخص کیا کرنا چاہتا ہے؟ نکاح کرنا چاہتا ہے, تو نکاح جائز ہے بھائی. نکاح کیا ہے؟ صورت سمجھ میں آ رہی ہے بھائی؟ تو یہ رضائی بیٹا بنا ہے, اس کے باقی بھائی یا بہنیں جو ہیں وہ تو رضائی رشتہ دار نہیں بنے, ان کے ساتھ اگر نکاح کرنا چاہے یہ شخص تو نکاح کر سکتا ہے. جبکہ اس کے مقابلے میں نسبی بیٹے کی بہن کے ساتھ نکاح جائز نہیں ہوتا. نسبی بیٹے کی بہن کے ساتھ نکاح جائز نہیں ہوتا. کیوں؟ نسبی بیٹا ہے, اس کی بہن وہ تو اسی آدمی کی بیٹی ہو گئی. کیا ہو گئی؟ نسبی بیٹا ہے بھائی, میاں بیوی کا ایک بیٹا ہے. اس نسبی بیٹے کی جو بہن ہے وہ بھی ان کی کیا ہوئی؟ بیٹی ہو گئی. صورت سمجھ میں آ گئی. اور اگر اس اور یہ جو یہ تو ایک صورت ہے کہ اسی لڑکے کی بہن ہے اور یہی والدین بھی یہی دونوں ہیں بھائی, تو یہ تو سگی بیٹی کی ہوئی ہے. سمجھ میں آیا؟ یا دوسری صورت یہ ہے کہ اس یہ جو عورت ہے اس کی بیٹی پہلے خاوند سے تھی. کیا تھی؟ ایک عورت تھی, اس کی پہلے خاوند سے ایک بیٹی تھی, اس خاوند کا انتقال ہوا, اس کے بعد اس آدمی نے اس کے ساتھ نکاح کر لیا. اب اس عورت سے اس کا ایک بیٹا پیدا ہوا, تو دیکھو یہ جو بیٹا ہے اور وہ لڑکی ہے بھائی, دونوں کی ماں ایک ہے, البتہ باپ الگ الگ ہیں. بیٹی پہلے خاوند سے پیدا ہوئی تھی اور بیٹا اس خاوند سے پیدا ہوا ہے. صورت سمجھ میں آ رہی ہے بھائی؟ تو یاد رکھیے یہ جو لڑکی ہے اس عورت کے جو پہلے خاوند سے ہے, اس خاوند ثانی کے لیے کی ربیبہ کہلاتی ہے. کیا کہلاتی ہے؟ ربیبہ کہلاتی ہے. کس ربیبہ کس کو کہتے ہیں بھائی؟ وہ پہلے خامن سے جو عورت کی بیٹی ہے دوسرے خامن کی, وہ کیا کہلائے گی؟
ربیبہ کہلائے گی اور اس کے ساتھ ہی نکاح جائز نہیں بھائی. کیوں نہیں نکاح جائز؟ کیونکہ اس لڑکی کی ماں کے ساتھ خامن کیا کر چکا ہے؟ صحبت کر چکا ہے بھائی. کیا کر چکا ہے؟ اور آپ نے پڑھا تھا کہ کسی عورت سے نکاح کیا جائے تو نکاح کرتے ہی اس عورت کے سارے اصول کیا ہو جاتے ہیں انسان پر؟ ساس جو ہوتی ہے, نکاح صرف نکاح کیا ساس فوراً کیا ہو جاتی ہے؟ حرام. اور جو اس عورت کے فروع جو ہوتے ہیں یعنی نیچے اولاد بیٹیاں پوتیاں وغیرہ, وہ صرف نکاح سے حرام نہیں ہوتے بلکہ جب صحبت کر لے گا پھر وہ بھی کیا ہو جائیں گے اس شخص پر؟ حرام ہمیشہ ہمیشہ کے لیے. یاد آیا بھائی کتاب النکاح میں ذکر ہوا تھا کہ ساس جو ہے وہ صرف نکاح کرتے ابد الآباد کے لیے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے حرام ہو گئی, جبکہ اس عورت کی بیٹی وہ صرف نکاح سے حرام نہیں ہوگی بلکہ جب صحبت کر لے گا اب بیٹی بھی کیا ہو گئی ہمیشہ ہمیشہ کے لیے حرام ہو گئی. تو یہاں پر بھی اس آدمی کی جو ربیبہ ہے اس پر حرام ہے. کیوں حرام ہے بھائی؟ کیونکہ اس کی ماں کے ساتھ کیا کر چکا؟ صحبت کر چکا ہے. تو اب دیکھیے بھائی مسئلہ میں یہ بیان کر رہا تھا کہ کوئی شخص رضائی بیٹے کی بہن کے ساتھ نکاح کرنا چاہے. کس کے ساتھ؟ رضائی بیٹے کی بہن کے ساتھ نکاح کرنا چاہے. تو صرف یہ رضائی بیٹا بنا ہے, اس کی بہن کے ساتھ تو کسی قسم کا کوئی رشتہ نہیں بنا, لہذا اس کے ساتھ اس آدمی کے لیے, اس رضائی باپ کے لیے, اس رضائی بیٹے کی اس بہن کے ساتھ نکاح کرنا جائز ہے. لیکن ولا یجوز ان یتزوج اخت ابنہ من النسب, لیکن یہ جائز نہیں ہے کہ وہ نکاح کرے نسبی بیٹے کی بہن کے ساتھ. اور نسبی بیٹے کی بہن میں دو صورتیں آ گئیں. کون کون سی دو صورتیں؟ یا تو سگی بیٹی ہوگی کہ ماں باپ دونوں کا ایک ہی ہے, یا کیا ہوگی؟ ربیبہ ہوگی اس آدمی کے لیے. تو دو ہی صورتیں اور وہ دونوں حرام ہوتی ہیں اس شخص پر بھائی, اسی لیے تو ان کے ساتھ تو نکاح جائز نہیں. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو یہ مانا ولا یجوز ان یتزوج اخت ابنہ من النسب, اور جائز نہیں ہے کہ نکاح کرے بھائی نسبی بیٹے کی بہن کے ساتھ. ولا يجوز ان يتزوج امرأة ابنه من الرضاع كما لا يجوز ان يتزوج امرأة ابنه من النسب. بھائی ایک آدمی ہے, اس کی بیوی نے ایک بچے کو دودھ پلایا ایک لڑکے کو, یہ لڑکا ان کا کیا بن گیا؟ رضاعی بیٹا. اس لیے رضائی بیٹا جب بڑا ہوا اس نے ایک لڑکی سے نکاح کیا بھائی. جب یہ رضائی بیٹا ہے تو وہ لڑکی ان کی کیا بن گئی؟ رضائی بہو بن گئی یا نہیں؟ رضائی بیٹے کی بہو بن گئی, یوں کہیں کیا بن گئی ان کی بہو. اور آپ نے پڑھا ہے کہ ساس اور سسر نکاح کرتے کیا ہو جاتے ہیں؟ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے. تو اس لڑکی پر بھی یہ ساس اور سسر کیا ہیں؟ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے. اب یہ آدمی اس رضائی بیٹے کی بیوی کے ساتھ کیا نکاح اس کا جائز ہے؟ یہ تو اس کا کیا بن گیا؟ سسر ہے بھائی. کیا بن گیا؟ تو یہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے حرام ہو چکا بھائی, اس کے ساتھ اس کا نکاح جائز نہیں. تو جیسے سگے بیٹے کی بیوی کے ساتھ نکاح جائز نہیں ہوتا, نسبی بیٹے کی بیوی کے ساتھ جیسے نکاح جائز نہیں ہوتا, اسی طرح رضائی بیٹے کی بیوی کے ساتھ بھی نکاح جائز. کیونکہ آپ نے شعر میں ضابطہ تو پڑھا تھا, اس جانب شیر خار زوجان و فروغ, دودھ پینے والے کی جانب سے کون کون حرام ہوتے ہیں؟ زوجان, میاں بیوی. تو یہ میاں بیوی ہے ہمارا نا, یہ دودھ پینے والا اور اس کی بیوی, بھائی ہمیشہ کے لیے حرام ہو گئے.
ولا يجوز ان يتزوج مرأت ابنه من الرضاع، اور جائز نہیں ہے کہ نکاح کرے بھائی رضائی بیٹے کی بیوی کے ساتھ، کما لا يجوز جیسے کہ جائز نہیں ہے ان يتزوج کہ نکاح کرے امرأت ابنه من النسب، نسبی بیٹے کی بیوی کے ساتھ، نسبی بیٹے کی بیوی جیسے حرام ہوتی ہے اسی طرح رضائی بیٹے کی بیوی بھی کیا ہے حرام ہے. وَلَبَنُ الْفَحْلِ يَتَعَلَّقُ بِهِ التَّحْرِيمِ. یاد رکھیے ہمارا نا ایک قیمتی بات یاد رکھیے بھائی، دیکھو ایک عورت ہے، عورت جب خاوند عورت کی بیوی کے ساتھ صحبت کرے گا اس سے پھر آگے اولاد پیدا ہوگی، اور جب وہ بچہ پیدا ہوگا تو ماں کی چھاتی میں اللہ تعالیٰ دودھ پیدا فرما دیتے ہیں. تو دیکھو یہاں خاوند سبب بنا بچے کی پیدائش کا، اور اس پیدائش اسی بچے کی وجہ سبب سے ماں کی چھاتی میں کیا آیا دودھ آیا بھائی. تو یاد رکھیے آپ ماں، یا یوں کہیں دوسرے لفظوں میں، اس مرد کی صحبت کے سبب سے کیا ہوا ہے اس عورت کی چھاتی میں دودھ اتر آیا. تو اب جو بچہ اس دودھ کو پیے گا یہ عورت تو اس کی رضائی ماں بن گئی، اور جس مرد کے سبب سے اس کی چھاتی میں دودھ آیا وہ کیا بنے گا؟ اس کا رضائی باپ بنے گا. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو لہذا یہ جو خاوند ہے یہ ہمیشہ رضائی باپ نہیں بنے گا بھائی، یہ اس وقت رضائی عورت تو رضائی ماں ہر حال میں بنے گی کیونکہ دودھ کس کا پیا بچے نے؟ عورت. لیکن خاوند رضائی باپ ہمیشہ نہیں بنے گا، یہ صرف اس وقت رضائی باپ بنے گا جبکہ یہ اس دودھ کا سبب بنا ہو، یعنی اس کی کوئی اولاد پیدا ہوئی عورت سے اور اس کی وجہ سے کیا آیا عورت کی چھاتی میں دودھ آیا. تو یہ اس دودھ کا سبب بنا ہوگا تو یہ رضائی باپ بنے گا، اگر یہ اس دودھ کا سبب نہیں بنا تو پھر یہ رضائی باپ بھی نہیں بنے گا. لہذا ایک عورت نے ایک نکاح کیا، خاوند سے اس کا ایک بچہ پیدا ہوا، اور بچہ پیدا ہوا پھر اس خاوند کا انتقال ہوا، جب خاوند کا انتقال ہوا عدت کے بعد اس عورت نے ایک اور آدمی سے نکاح کر لیا. کیا کیا؟ عدت کے بعد ایک اور آدمی سے نکاح کر لیا. اب نکاح کے بعد اس عورت نے کسی اور بچے کو دودھ پلایا. اب آپ بتائیے یہ جو دودھ ہے اس دودھ کا سبب یہ والا خاوند بنا یا وہ دوسرا خاوند بنا تھا بھائی؟ دوسرا خاوند بنا تھا. لہذا جب یہ عورت دودھ پلائے گی تو یہ تو رضائی ماں بن جائے گی، لیکن یہ خاوند اس دودھ کا سبب نہیں، لہذا یہ خاوند اس کا رضائی باپ نہیں بنے گا. ضابطہ سمجھ میں آیا بھائی؟ یہ خاوند اس کا رضائی باپ نہیں بنے گا. ہاں اس خاوند کی جب اس عورت سے اولاد ہو جائے گی اب دودھ کا سبب کون بن گیا؟ یہ دوسرا خاوند. اب اس کے بعد عورت کسی کو دودھ پلائے گی تو پھر وہ عورت اس کی رضائی ماں بنے گی، اور یہ خاوند اس کا کیا بن جائے گا؟ رضائی باپ بن. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو مرد کے رضائی باپ بننے کے لیے ضروری ہے کہ وہ اس دودھ کا سبب بنا ہو بھائی، یہی ضابطہ بیان کر رہے ہیں. دیکھیے مولانا کہتے ہیں ولبن الفحلی، فحل کہتے ہیں بھائی آپ جانتے ہیں نر اور مادہ، بھائی نر اور مادہ، تو فحل نر کو کہتے ہیں، نر مرد مراد ہے یہاں. ولبن الفحلی یتعلق به التحریم، اور نر کے دودھ کے ساتھ تعلق ہوتا ہے تحریم کا. نر کے دودھ مرد کے، یعنی یوں کہ مرد کے دودھ کے ساتھ کیا ہوتا ہے؟ تحریم کا. مرد کے دودھ سے کیا مطلب ہے؟ یعنی مرد اس دودھ کا کیا بنا ہو؟ سبب بنا ہو.
تو مرد کے دودھ کے ساتھ تحریم کا تعلق ہوتا ہے. وہ ہوا اور وہ یہ ہے کہ ان ترضع المرأة صبیتاً کے دودھ پلائے عورت بھائی کسی بچی کو, فتحرم هذه الصبیت على زوجها, تو حرام ہو جاتی ہے یہ بچی اس کے خاوند پر. سمجھ میں آیا کہ جی یہ کب ہے جبکہ یہ دودھ کا سبب یہ خاوند بنا ہو, تو یہ بچی اس خاوند, یہ عورت کا جو خاوند ہے اس کا رضاعی باپ بن گیا, تو فتح روم حاضی صبیت علی زوجہا, تو حرام ہو جاتی ہے یہ بچی اس عورت کے خاوند پر, اس دودھ پلانے والی کے خاوند پر. وعلی آبائہ و ابنائہ, اور اس کے آبا پر, اس مرد کے آبا پر, سارے اصول پر بھی. بھائی جب یہ اس کی بیٹی بن گئی تو اس کے سارے اصول کے لیے بھی کیا بن گئی, بیٹی بن گئی. بھائی اس کی بیٹی ہے تو اس کے باپ کے لیے پوتی ہو گئی, اس کے دادا کے لیے پڑپوتی ہو گئی, تو سب کی بیٹی کی طرح ہوئی. تو اس کے اصول پر بھی یہ لڑکی حرام ہے. وہ ابنائہ, اور اس مرد کی کے بیٹوں پر بھی یہ لڑکی کیا ہو گئی, حرام. کیوں؟ کیونکہ جب وہ لڑکی اس کی بیٹی بن گئی تو اس مرد کے جو بیٹے ہیں ان کی کیا بن گئی, بہن بن گئی, اور اس مرد کے جو پوتے ہیں ان کے لیے کیا بن گئی. بھائی اس مرد کی رضاعی بیٹی ہے, اس کے پوتے کے لیے کیا بنی, بھائی رضاعی پھوپھی بن گئی یا نہیں کہ بن گئی. پوتے کا جو باپ ہے وہ کیا ہے, اس آدمی کا بیٹا, اور اس کی ہے یہ رضاعی بہن. بھائی سمجھ میں آیا, تو باپ کی بہن کیا ہوتی ہے, پھوپھی, تو یہ رضاعی پھوپھی بن گئی اس کی. اسی لیے کہا کہ خاوند, اس دودھ پلانے والے کے خاوند پر بھی یہ بچی حرام ہو جاتی ہے. وعلی آبائہ و ابنائہ, اور اس کے آبا پر بھی, اور اس کے ابنا بچوں بیٹوں پر بھی, اور بیٹوں کے بیٹے بھی آگے. بھائی ویصیر الزوج الذی نزل لها منہ اللبن ابا للمرضعتی, للمرضعتی مرضعہ ہے دودھ پلانے والی, اور مرزا زاد کے فتحے کے ساتھ یہ ہے دودھ پینے والی. بھائی جس کو دودھ پلایا گیا ہے, دودھ پلایا گیا ہے. ویصیر الزوج الذی, اور ہو گیا وہ خامن, الذی نزل لہا, کہ وہ خامن کے اترا ہے, لہا اس عورت کے, منہ اس خامن سے, اللبن کیا اترا ہے, دودھ. وہ خامن جس کی وجہ سے اس عورت کا دودھ اترا ہے وہ کیا ہو گیا, یسیر الزوج, وہ خامن کیا ہوا, ابن للمرضعتی, وہ اس دودھ پینے والی جس کو دودھ پلایا گیا ہے اس کے لیے کیا بن گیا, اب بن گیا, باپ بن گیا. بھائی ترجمہ سمجھ میں آیا بھائی, تو کہتے ہیں ویسیر الزوج الذی نزل لہا منہ اللبن ابن للمرضعتی, اور ہو گیا وہ خاون جس کی وجہ سے اس عورت کا دودھ اترا ہے باپ دودھ پلانے پینے دودھ پینے والی کے لیے. ویجوز ان یتزوج الرجل باخت اخیہ من الرضاع کما یجوز ان یتزوج باخت اخیہ من النسب, اور جائز ہے کہ نکاح کرے آدمی باخت اخیہ من الرضاع, رضاعی بھائی کی بہن کے ساتھ, رضاعی بھائی کی بہن کے ساتھ نکاح جائز ہے. کما یجوز, جیسے کہ جائز ہے. بھائی رضاعی بہن کے, رضاعی بھائی کی بہن, بھائی زید نے اور ایک لڑکی نے ایک عورت کا دودھ پیا, نہیں دو لڑکوں نے, دو بھائی زید ہے اور ایک اور زید ہے اور بکر ہے, مثلا زید کسی اور کا بیٹا ہے, بکر کسی اور کا بیٹا ہے, ان دونوں نے مل کر بچپن میں مدت رضاعت کے اندر بھائی ایک تیسری عورت کا دودھ پیا, تو وہ عورت ان دونوں کی کیا بن گئی, رضاعی ماں, اور یہ دونوں آپس میں کیا بن گئے, رضاعی بھائی.
اس رضاعی بھائی کی بہن کیا وہ آپس میں ان کی رشتہ دار بنی؟ نہیں, اس کے ساتھ تو کوئی رشتہ نہیں بھائی. تو زید مثلا اب بکر کی سگی بہن کے ساتھ نکاح کرنا چاہتا ہے تو اس کے ساتھ نکاح کر سکتا ہے, اس لیے کہ بکر اس کا رضاعی بھائی بنا لیکن بکر کی بہن تو اس کی رضاعی بہن نہیں, لہذا اس کے ساتھ نکاح جائز ہے. صورت سمجھ میں آگے بھائی؟ یہ مانا ہے وَيَجُوزُ أَن يَتَزَوَّجَ الرَّجُلُ بِأُخْتِ أَخِيهِ مِنَ الرِّضَاعِ, اور جائز ہے کہ نکاح کرے کوئی آدمی اپنے رضاعی بھائی کی بہن کے ساتھ. کما يَجُوزُ أَن يَتَزَوَّجَ بِأُخْتِ أَخِيهِ مِنَ النَّسْبِ, جیسے کہ جائز ہے کہ نکاح کرے اپنے نسبی بھائی کی بہن کے ساتھ. یہ مشکل مقام ہے. جیسے کہ جائز ہے کہ نکاح کرے نسبی بھائی کی بہن کے ساتھ, نسبی بھائی ہے اس کی بہن کے ساتھ جیسے نکاح جائز ہے. کس کے ساتھ؟ نسبی بھائی کی بہن کے ساتھ نکاح جائز ہے. آپ کے ذہن میں اشکال آئے گا بھائی, نسبی بھائی کی بہن تو اپنی بہن ہے بھائی, جو نسبی بھائی ہے اس کی بہن آپ کی بھی بہن بن گئی یا نہیں بن گئی؟ اس کے ساتھ کیسے نکاح جائز ہوگا؟ تو صاحب قدوری اب اس کی صورت بھی بتلائیں گے آپ کو. پہلے صورت سمجھ لو. دیکھو زید اور بکر دونوں ایک آدمی کے بیٹے ہیں, لیکن زید ایک بیوی سے ہے اور بکر دوسری بیوی سے, تو یہ دونوں باپ شریک بھائی ہوئے بھائی, یوں کہو نسبی بھائی ہوئے. کیا ہوئے؟ لیکن باپ ایک ہے ماں الگ الگ ہے بھائی, تو کیا کہیں گے؟ باپ شریک بھائی. کیا کہیں گے؟ باپ شریک بھائی. یا عربی میں اس کے لیے ایک ہی لفظ ہے مولانا, علاتی بھائی ہیں دونوں آپس میں. کیا ہیں؟ علاتی بھائی ہونے کا کیا معنی؟ باپ شریک بھائی, یعنی باپ ایک ہے اور دونوں کی ماں. بھائی ان کے باپ نے دو نکاح کیے دو عورتوں کے ساتھ, ایک سے کون پیدا ہوا؟ عمر, زید. ایک سے زید پیدا ہوا, دوسرے سے بکر مثلا پیدا ہوا. تو یہ دونوں آپس میں کیا ہیں؟ نسبی بھائی. کون سے نسبی بھائی ہیں؟ اردو میں کہیں باپ شریک بھائی, عربی میں کیا کہیں گے؟ علاتی بھائی ہیں. اچھا, اسی طرح اخیافی بھائی بھی ہوتے ہیں مولانا. ایک عورت ہے, اس نے ایک آدمی کے ساتھ نکاح کیا, اس سے اس کا ایک بیٹا پیدا ہوا زید. اس آدمی کا انتقال ہو گیا یا اس نے اس عورت کو طلاق دے دی, عدت کے بعد اس عورت نے کسی اور آدمی سے نکاح کیا. اب اسی عورت سے اس آدمی کا ایک بیٹا پیدا ہوا, وہ ہے بکر. اب زید اور بکر آپس میں کیا ہوئے؟ زید بیٹا تھا اس شخص کا جس کا انتقال ہو چکا ہے, جس نے طلاق دے دی, اور بکر اس شخص کا بیٹا ہے جس کے ساتھ اب نکاح کیا عورت نے. تو زید اور بکر کی ماں تو ایک ہے لیکن باپ دونوں کے الگ الگ ہیں. یہ ہیں ماں شریک بھائی. بھائی آپس میں کیا ہیں؟ اور عربی میں اس کو کہتے ہیں اخیافی بھائی. بھائی اخیافی بھائی باپ شریک ہوں تو کیا کہلاتے ہیں؟ علاتی بھائی. اور ماں شریک ہوں تو پھر کیا کہلاتے ہیں؟ اخیافی. تو بس اخیافی اور علاتی کا لفظ جہاں آئے آپ سمجھ جائیں. مثلا آپ سے کوئی کہے بھائی یہ دونوں اخیافی بھائی بہن ہیں, آپ سمجھ جائیں گے دونوں کی ماں ایک ہے اور باپ الگ الگ. اور اگر آئے بھائی علاتی بھائی بہن ہیں, آپ فوراً سمجھ جائیں گے کہ دونوں کا باپ ایک ہے اور ماں الگ الگ ہیں. صورت سمجھ میں آ گئی؟ اچھا, صاحب قدوری نے کیا فرمایا کہ نسبی بھائی کی بہن کے ساتھ, نسبی بھائی کی بہن کے ساتھ بتلایا تھا بھائی, رضاعی بھائی کی بہن کے ساتھ نکاح جائز ہے جیسے کہ نسبی بھائی کی بہن کے ساتھ. اور بھائی نسبی بھائی کی بہن یہ تو اپنی سگی بہن ہوئی بھائی, تو صاحب قدوری بتلائیں گے نہیں. دیکھنا ابھی آپ صورت دیکھنا, نسبی بھائی کی بہن ہوگی اور اس کا نکاح بھی جائز ہوگا. کیسے؟
دیکھو بھائی وہی صورت بناؤ، زید اور بکر ایک آدمی کے بیٹے ہیں لیکن الگ الگ بیویوں سے، ایک بیوی سے کون پیدا ہوا ہے؟ زید، دوسری بیوی سے بکر، تو یہ دونوں کون سے بھائی ہوئے؟ علاتی بھائی، کیا ہوئے؟ لیکن جو زید کی ماں ہے اس نے پہلے بھی ایک آدمی سے نکاح کیا تھا اور اس آدمی سے اس کی ایک بیٹی پیدا ہوئی تھی، کیا پیدا ہوئی تھی؟ اس کے بعد اس آدمی نے اس کو طلاق دے دی تھی یا اس کا انتقال ہو گیا تھا اور عزت کے بعد اس نے اس زید کے باپ سے نکاح کر لیا اور اس سے پھر زید پیدا ہوا، تو یہ جس آدمی کے ساتھ اس وقت نکاح ہے یہ کون ہے؟ زید کا باپ، یہ سمجھ میں آیا؟ اور وہ جو بیٹی ہے پہلے سے، پہلے خاوند سے، وہ اس زید کے باپ کی کیا ہوئی بھائی؟ ابھی بتایا تھا آپ کو، ربیبہ ہوئی، کیا ہوئی؟ ربیبہ. تو اب دیکھو زید اور زید کے لیے یہ کیا ہوئی؟ یہ لڑکی بھائی، لڑکی کا باپ الگ ہے، زید کا الگ ہے، لیکن ماں تو ایک ہی ہے، یہ آپس میں کیا ہوئے؟ اخیافی بھائی بہن ہوئے یا نہیں ہوئے؟ یہ آپس میں کیا ہو گئے؟ ماں شریک بھائی بہن ہو گئے. تو زید کی یہ جو اخیافی بہن ہے، بکر اس کے ساتھ نکاح کرنا چاہتا ہے اور بکر زید کا کیا ہے؟ نسبی بھائی. بکر کون ہے؟ وہی علاتی بھائی. تو یہ کیا ہوا؟ نسبی بھائی. یہ اس زید کی بہن کے ساتھ، وہ جو اخیافی بہن ہے اس کے ساتھ نکاح کرنا چاہتا ہے، یہ نکاح جائز ہے. تو دیکھو نسبی بھائی کی بہن کے ساتھ نکاح کیا ہوا بھائی؟ جائز نہیں ہے. دیکھو اس، یہ جو بکر کا باپ ہے، اس لڑکی کا باپ ہے جی بھائی، لڑکی کے باپ کا تو انتقال ہو چکا ہے یا اس نے تو طلاق دے دی تھی، وہ تو پچھلے خاوند سے ہے. تو بکر جو زید کا بھائی ہے، بکر اس لڑکی سے نکاح کرنا چاہتا ہے، اس لڑکی کا باپ الگ، بکر کا باپ الگ، اور ماں بھی الگ، بکر کی ماں الگ ہے، دوسری بیوی ہے زید کی، وہ خاوند کی، اور اس لڑکی کی ماں الگ بیوی ہے. تو اس لڑکی کا بکر سے کوئی رشتہ نہیں، کیونکہ اس کی ماں بھی الگ بکر کی ماں سے اور اس کا باپ بھی. صورت سمجھ میں آ گئی اچھی طرح بھائی؟ وہ لڑکی بیوی پچھلے خاوند سے تھی تو باپ تو الگ ہو گیا، اور ماں، یہ تو زید کی ماں ہے جو لڑکی کی ماں ہے، بکر تو کس سے تھا؟ اس دوسری بیوی سے تھا، تو بکر کی ماں بھی الگ اور اس لڑکی سے، اور بکر کا باپ بھی اس لڑکی سے الگ، تو کوئی رشتہ ہوا نہیں، لہذا بکر کے لیے اس لڑکی کے ساتھ نکاح کرنا جائز ہے. صورت سب کو سمجھ میں آ گئی کہ نہیں آئی؟ دوبارہ سمجھا دوں؟ آ گئی، چلیے دیکھیے وہ، تو دوبارہ دیکھیے، ویجوز ان یتزوج الرجل باخت اخیه من الرضاع، اور جائز ہے کہ شادی کرے آدمی اپنے رضاعی بھائی کی بہن کے ساتھ، کما یجوز ان یتزوج باخت اخیه من النسب، جیسے کہ جائز ہے نکاح کرے اپنے نسبی بھائی کی بہن کے ساتھ، وذالک مثل الاخ من الاب، اور وہ جیسے کہ ایک بھائی ہے، من الاب باپ شریک بھائی، الاخ من الاب کا کیا معنی؟ باپ شریک بھائی، جس کا میں نے دوسرا لفظ کیا بتلایا؟ علاتی بھائی ہے. اذا کان لہو اخت من امیہ، جبکہ اس کی ایک بہن ہو، من امیہ ماں شریک بھائی، اس کی ماں سے اس کی بہن، ماں شریک بہن، یہ کیا ہوئی بھائی؟ اخیافی بہن، کیا ہوئی؟ تو دوبارہ سنو، وذالک مثل الاخ من الاب، جیسے اور یہ جیسے کہ ایک علاتی بھائی ہے، اذا کان له اخت من امیہ،
جب اس کی کوئی اخیافی بہن ہو، جاز علی اخی من ابی ہی، تو اس کے علاتی بھائی کے لیے جائز ہے ایتزوجہا کہ وہ اس لڑکی اس اپنے علاتی بھائی کی اخیافی بہن کے ساتھ کیا کر لے، نکاح کر لے۔ صورت سمجھ میں آگے بھائی؟ وَكُلُّ صَبِيَّيْنِ اجْتَمَعَا عَلَى صَبِيٍّ وَاحِدٍ لَّمْ يَجُزْ لِأَحَدِهِمَا أَن يَتَزَوَّجَ الْآخَرَ، اور ہر ایسے دو بچے جو جمع ہوئے ہوں، علا صبیوں واحدین، ایک ہی چھاتی پر، یعنی ایک ہی چھاتی سے انہوں نے دودھ پیا ہو، لم یجز لأحدہما، تو جائز نہیں ہے ان دونوں میں سے کسی ایک کے لیے بھی ان یتزوج الآخر، کہ وہ نکاح کرے دوسرے کے ساتھ، دونوں میں سے کسی ایک کے لیے بھی دوسرے کے ساتھ نکاح کرنا، کیونکہ انہوں نے ایک ہی عورت کا دودھ پیا ہے مدت رضاعت کے اندر اندر، تو یہ آپس میں کیا بن چکے، رضاعی بھائی بہن بن چکے۔ ولا يجوز ان يتزوج المرضعۃ، اس کو بھی ذات کے فتحے کے ساتھ پڑھنا بھائی، مرضع جسے دودھ پلایا گیا ہے۔ ولا يجوز ان يتزوج المرضعۃ احدا من ولد التي ارضعت، اور جائز نہیں ہے کہ نکاح کرے مرضع وہ لڑکی جس کو دودھ پلایا گیا ہے، اس جس لڑکی کو دودھ پلایا گیا ہے اس کے لیے جائز نہیں ہے کہ وہ کیا کرے، نکاح کرے احدن کسی ایک سے بھی، من ولد اللتی ارضعت، وہ اللتی ارضعت وہ عورت جس نے دودھ پلایا ہے اس کے اولاد میں سے، من ولد، ولد جمع ہے ولد کی، من ولد اللتی ارضعت وہ عورت جس نے دودھ پلایا ہے اس کی اولاد میں سے کسی ایک کے ساتھ بھی مرضع نکاح نہیں کر سکتی۔ کون؟ وہ عورت جس نے دودھ پلایا، تو دودھ جس کو پلایا گیا، دودھ پینے والی، دودھ پلانے والی کی اولاد میں سے کسی کے ساتھ نکاح نہیں کر سکتی۔ ان میں سے کسی ایک کے ساتھ بھی نکاح نہیں کر سکتی، کیونکہ وہ کیا بن چکے، اس کے رضائی بھائی بہن بن چکے ہیں، آگے ان کی جو اولاد ہوگی وہ بھی اس کی کیا بن جائیں گے، بھانجے اور بھتیجے، رضائی بھانجے اور بھتیجے سارے بن جائیں گے اولاد کی اولاد، اور اسی طرح۔ صورت سمجھ میں آگئی بھائی؟ یہ معنی ولا یجوز ان یتزوج المرضعۃ، اور جائز نہیں ہے کہ نکاح کرے مرضع یعنی جس کو دودھ پلایا گیا ہے وہ، احد من ولد اللتی ارضعت کسی ایک سے بھی اس عورت کے اولاد میں سے جس نے اس کو دودھ پلایا تھا۔ ولا يتزوج الصبي المرضع، یہ بھی ضاد کے فتحے کے ساتھ پڑھنا بھائی، وہ بچہ جس کو دودھ پلایا گیا ہے۔ ولا يتزوج الصبي المرضع اخت زوج المرضعة لانها عمته من الرضاع، ولا يتزوج الصبي المرضع، تو کہتے ہیں نکاح نہیں کر سکتا الصبي المرضع وہ بچہ جس کو دودھ پلایا گیا ہے، کس کے ساتھ نکاح نہیں کر سکتا، اخت زوج المرضعۃ دودھ پلانے والی کی، پلانے والی کے خاوند کی بہن کے ساتھ، دودھ پلانے والی کے خاوند کی، بھائی دودھ پلانے والی کا خاوند کیا بن گیا بچے کا، وہ تو رضائی باپ بن گیا، اور اس رضائی باپ کی بہن وہ کیا بن گئی، وہ تو رضائی خوفی بن گئی، لہذا یہ بچہ اس کے ساتھ نکاح نہیں کر سکتا، یہ معنی ہے بھائی۔ ولا يتزوج الصبي المرضع، نکاح نہیں کر سکتا وہ بچہ جس کو دودھ پلایا گیا ہے، اخت زوج المرضعۃ دودھ پلانے والی کے خاوند کی، کے خاوند کی بہن کے ساتھ، لانها عمته من الرضاع، اس لیے کہ وہ اس کی رضائی خوفی ہے۔ واذا اختلط اللبن بالماء واللبن هو الغالب يتعلق به التحريم، اور جب مل گیا دودھ پانی کے ساتھ، صورت یہ ہے مولانا بھائی، بلکہ یوں پہلے یوں سمجھو، عورت چاہے براہ راست بچہ اس کی چھاتی سے دودھ پیئے،
یا عورت کا دودھ کسی برتن میں نکال لیا وہ بچے کو پلا دیا، دونوں صورتوں میں وہ عورت کیا بن جائے گی؟ اس کی ماں، رضاعی ماں بن جائے گی بھائی. سمجھ میں آیا؟ ایک قطرہ بھی اگر بچہ پی لے مدت رضاعت کے اندر اندر. لیکن عورت کا دودھ برتن میں نکالا گیا اور اس کے ساتھ پانی بھی مل گیا، تو کیا اب بھی رضاعت ثابت ہوگی اگر بچہ پی لے یا نہیں؟ کہتے ہیں بھائی اب بھی رضاعت ثابت ہو جائے گی، بشرطے کہ دودھ پانی سے زیادہ ہو. دودھ کیا ہو؟ غالب ہو، پانی پر زیادہ ہو. اور اگر پانی زیادہ تھا تو پھر رضاعت ثابت نہیں ہوگی. یہ معنی ہے ہمارا نا، وَإِذَا اخْتَلَطَ اللَّبَنُ بِالْمَاءِ، اور جب مل جائے دودھ پانی کے ساتھ، وَاللَّبَنُ هُوَ الْغَالِبُ، اور دودھ اس حال میں کہ دودھ جو ہے وہ غالب ہو یعنی زیادہ ہو، يَتَعَلَّقُ بِهِ التَّحْرِيم، تو متعلق ہو جائے گی اس کے ساتھ تحریم یعنی حرمت اب آ جائے گی مولانا اگر دودھ غالب ہو. فَإِنْ غَلَبَ الْمَاءُ لَمْ يَتَعَلَّقْ بِهِ التَّحْرِيمُ، اور اگر پانی غالب ہو، پانی زیادہ ہو، تو تعلق نہیں ہوگا اس کے ساتھ تحریم کا، یعنی حرام نہیں اب قرار دیا جائے گا. وَإِذَا اخْتَلَطَ بِالطَّعَامِ لَمْ يَتَعَلَّقْ بِهِ التَّحْرِيمُ. صورت مسئلہ یہ تو تھا مسئلہ کہ دودھ کے ساتھ پانی مل گیا. مسئلہ اگر وہ دودھ کھانے کی کسی چیز میں ملایا اور بچے کو کھلایا گیا مدت رضاعت کے اندر اندر، تو کیا اب بھی رضاعت ثابت ہوگی یا نہیں؟ امام صاحب فرماتے ہیں نہیں بھائی. تو امام صاحب فرماتے ہیں بھائی اگر دودھ کو کھانے میں کی چیز میں ملا کر بچے کو کھلایا گیا تو اس سے رضاعت ثابت نہیں ہوگی بھائی، اگرچہ دودھ غالب ہی کیوں نہ ہو. وجہ یہ کہ کھانے کی چیز وہ اصل ہے اور دودھ وہ اصل بن ہے اور دودھ اس کے تابع بن گیا. کیا بن گیا؟ تابع بن گیا، اور تابع کا اعتبار نہیں ہوتا بھائی. سمجھ میں آیا بھائی؟ دودھ تابع بن گیا، لہذا اب رضاعت ثابت نہیں ہوگی اور یہ عورت اس بچے کی رضاعی ماں نہیں بنے گی بھائی. تو کہتے ہیں وَإِذَا اخْتَلَطَ بِالطَّعَامِ لَمْ يَتَعَلَّقْ بِهِ التَّحْرِيمُ، اور جب ملایا گیا دودھ کو کھانے کے ساتھ تو متعلق نہیں ہوگی اس کے ساتھ تحریم. وَإِنْ كَانَ اللَّبَنُ غَالِبًا، اگرچہ دودھ غالب ہو، عِندَ أَبِي حَنِيفَةَ رَحِمَهُ اللَّهُ، امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے نزدیک، وَقَالَ رَحِمَهُمَ اللَّهُ تَعَالَى يَتَعَلَّقُ بِهِ التَّحْرِيمُ، اور صاحبین رَحِمَهُمَ اللَّهُ فرماتے ہیں کہ تحریم اس سے متعلق ہوگی، اگر دودھ غالب ہوا تو کیا ہو جائے گی؟ وہ عورت اس بچے کی رضاعی ماں بن جائے گی، یہ صاحبین فرماتے ہیں. وَإِذَا اخْتَلَطَ بِالدَّوَاءِ وَاللَّبَنُ غَالِبٌ تَعَلَّقَ بِهِ التَّحْرِيمُ، اسی طرح بھائی اس عورت کے دودھ کو کسی دوا کے ساتھ ملایا گیا اور بچے کو پلایا گیا تو کہتے ہیں اب بھی حرمت تحریم متعلق ہوگی اگر دودھ زیادہ ہوا. اگر دوا زیادہ ہوئی تو تحریم نہیں آئے گی بھائی، حرمت نہیں آئے گی، اور اگر دودھ زیادہ ہوا تو حرمت آ جائے گی. وَإِذَا اخْتَلَطَ بِالدَّوَاءِ، اور جب دودھ ملایا مل گیا دوا کے ساتھ، وَاللَّبَنُ غَالِبٌ، اس حال میں کہ دودھ غالب تھا، دودھ زیادہ تھا، تعلق به التحریم، تو متعلق ہوگی اس کے ساتھ تحریم. وَإِذَا حُلِبَ اللَّبَنُ مِنَ الْمَرْأَةِ بَعْدَ مَوْتِهَا فَأُوجِرَ بِهِ الصَّبِيُّ تَعَلَّقَ بِهِ التَّحْرِيمُ. صورت یہ ہے بھائی کہ کیا اگر ایک عورت ہے اس کا انتقال ہوا اور انتقال کے فوراً بعد ہی اس کا دودھ نکالا گیا، اب یہ دودھ جو عورت کے مرنے کے بعد نکالا گیا ہے یہ اس کسی بچے کے حلق میں ٹپکایا گیا اور اس نے اس کو پی لیا، تو کیا رضاعت ثابت ہوگی؟ کہتے ہیں ہاں بھائی رضاعت کیا ہے؟ ہاں، کیونکہ زندگی میں بھی دودھ جب بچے کے پیٹ میں پہنچتا تھا اس سے کیا ثابت ہوتی تھی؟ رضاعت بھائی. تو یہاں بھی اگرچہ عورت مر چکی ہے لیکن دودھ میں سے تو موت اور حیات کا تعلق نہیں ہے، دودھ تو اسی طرح کیا ہے بچے کے پیٹ میں پہنچ گیا، تو رضاعت کا تعلق تو دودھ سے تھا مولانا، اور دودھ اب بھی بچے کے پیٹ میں پہنچا ہے، لہذا رضاعت ثابت ہو جائے گی اور وہ عورت جو مری وہ کیا بن گئی؟ اس کی رضاعی ماں. اس عورت کی جو اولاد ہے وہ اس کے رضاعی بھائی بہن بن گئے،
اور اس عورت کا جو خاوند ہے وہ اس کا کیا بن گیا؟ رضاعی باپ بن گیا۔ تو کہتے ہیں وَإِذَا حُلِبَ اللَّبَنُ مِنَ الْمَرْأَةِ بَعْدَ مَوْتِهَا، اور جب نکالا گیا دودھ کو عورت سے اس کی موت کے بعد، فَأُجِرَ بِهِ الصَّبِيُّ، اوجرا کا یوجیرو کے معنی ہوتے ہیں حلق میں ٹپکانا، حلق میں ٹپکانا مریض کے، بھائی حلق میں دوا وغیرہ ٹپکائی جائے، اس کو کہتے ہیں اوجرا یوجیرو۔ فاوجرا بھی، فاوجرا یہاں مجہول پڑھنا، فاوجرا بھی صبیو، پس بچے کے پیٹ میں وہ ٹپکائی گئی، تعلق به التحریم، تو متعلق ہو جائے گی اس کے ساتھ تحریم۔ واذا اختلط لبن المرأة بلبن شاة ولبن المرأة هو الغالب تعلق به التحریم، بھائی عورت کا دودھ بکری کے دودھ کے ساتھ مل گیا اور یہ بچے کو پلایا گیا مدت رضاعت کے اندر، بھائی تو کیا رضاعت ثابت ہوگی؟ کہتے ہیں وہی ضابطہ جو ہم بیان کر چکے ہیں، اگر عورت کا دودھ زائد تھا تو تحریم ثابت ہو جائے گی، اور اگر بکری کا دودھ زائد تھا تو پھر عورت پھر رضاعت ثابت نہیں۔ یہ مانا ہے وَإِذَا اختلط لبن المرأة بلبن شاة، اور جب مل گیا عورت کا دودھ بکری کے دودھ کے ساتھ، ولبن المرأة هو الغالب، اس حال میں کہ عورت کا دودھ جو تھا وہ زائد تھا غالب تھا، تعلق به التحریم، تو متعلق ہوگی اس کے ساتھ تحریم۔ وَإِنْ غَلَبَ لَبَنُ الشَّاةِ لَمْ يَتَعَلَّقْ بِهِ التَّحْرِيمُ، اور اگر بکری کا دودھ غالب تھا تو متعلق نہیں ہوگی اس کے ساتھ تحریم۔ وَإِذَا اختلط لبن امرأتين يتعلق التحريم بأكثرهما عند أبي يوسف رحمه الله تعالى، بھائی دو عورتوں کا دودھ ملایا اور بچے کے حلق میں ٹپکایا تو کیا اب کیا کیا جائے گا؟ تو یاد رکھیے امام ابو یوسف رحمہ اللہ فرماتے ہیں جس عورت کا دودھ غالب ہوا تحریم کا تعلق صرف اس سے ہوگا، صرف وہ رضاعی ماں بنے گی، سمجھ میں آیا؟ اور امام محمد رحمہ اللہ فرماتے ہیں نہیں، دونوں کیا بن جائیں گی؟ اس کی رضاعی مائیں بن جائیں گی۔ بھائی سمجھ میں آیا؟ دیکھو فقہاء کرام پر اللہ تعالیٰ کروڑہا رحمتیں نازل فرمائیں، جو جو امکانی صورت بھی تھی ساری انہوں نے ذکر کر دی، بھائی ساری ذکر کر دی۔ وَإِذَا اختلط لبن امرأتين، جی جب مل گیا دو عورتوں کا دودھ، یتعلق التحریم بأکثرهما، تحریم متعلق ہوگی ان دونوں میں سے جو زائد ہے اس کے ساتھ، عند ابی یوسف رحمہ اللہ تعالی، امام ابو یوسف رحمہ اللہ کے نزدیک۔ وقال محمد رحمہ اللہ تعالی، اور امام محمد رحمہ اللہ فرماتے ہیں تعلق بهما التحریم، متعلق ہوگی ان دونوں کے ساتھ تحریم۔ وَإِذَا نَزَلَ لِلْبِكْرِ لَبَنٌ فَأَرْضَعَتْ صَبِيًّا يَتَعَلَّقُ بِهِ التَّحْرِيمُ، صورت مسئلہ یہ بھائی، ایک باقرہ ہے مولانا، ابھی اس کا نکاح ہی نہیں ہوا، نکاح سے پہلے چھاتی میں دودھ اتر آیا اور اس نے کسی بچے کو پلایا، تو کیا اب بھی یہ تحریم آئے گی یا نہیں؟ کہتے ہیں ہاں بھائی، ضابطہ وہی ہے، عورت کا دودھ جو بچے کے پیٹ تک جیسے ہی پہنچے گا وہ کیا بن جائے گی؟ بچے کی رضاعی ماں۔ تو اب تحریم یہاں تو صرف باقرہ ہے، تو یہاں رضاعی باپ تو کوئی نہیں بنے گا، ہاں یہ عورت کیا بن جائے گی؟ اس بچے کی رضاعی ماں بن جائے گی۔ یہ مانا ہے وَإِذَا نَزَلَ لِلْبِكْرِ لَبَنٌ، اور جب اتر آیا باقرہ کے دودھ، فَأَرْضَعَتْ صَبِيًّا، پس اس نے ایک بچے کو دودھ پلایا، يَتَعَلَّقُ بِهِ التَّحْرِيم، تو متعلق ہو جائے گی اس کے ساتھ تحریم۔ وَإِذَا نَزَلَ لِلرَّجُلِ، صورت مسئلہ یہ مولانا، کسی مرد کی چھاتی میں دودھ اتر آیا، اب اس نے کسی بچے کو دودھ پلایا، تو کیا رضاعت ثابت ہوگی یا ثابت نہیں ہوگی؟ کہتے ہیں نہیں، رضاعت نہیں ثابت ہوگی۔ وجہ یہ کہ مرد کی چھاتی میں دودھ نہیں اتر سکتا، معلوم ہو اس کی شکل دودھ جیسی ہے لیکن یہ پھر بھی دودھ نہیں ہے، ویسے کوئی سفید مادہ وغیرہ ہے، دودھ نہیں بھائی۔ وَإِذَا نَزَلَ لِلرَّجُلِ لَبَنٌ، جب اتر آیا مرد کے دودھ، فَأَرْضَعَ بِهِ صَبِيًّا، پس اس نے دودھ پلایا کسی بچے کو، لَمْ يَتَعَلَّقْ بِهِ التَّحْرِيمُ، تو اس سے متعلق نہیں ہوگی تحریم۔ وَإِذَا شَرِبَ صَبِيًّا مِنْ لَبَنِ شَاةٍ فَلَا رِضَاعَ بَيْنَهُمَا، بھائی ایک ہی جانور کا دودھ اگر دو بچے پی لیں تو کیا رضاعت ثابت ہوگی؟ ایک ہی بکری کا دودھ دو بچوں نے پی لیا،
مدت رضاعت کے اندر، یا ایک ہی بھینس کا دودھ پی لیا، کیا رضاعت ثابت ہوگی، دونوں آپس میں بھائی بہن بن جائیں گے؟ کہتے ہیں نہیں بھائی، جانوروں کے دودھ کے ساتھ حرمت کا تعلق نہیں ہے، وہ تو خوراک کی طرح ہے، سمجھ میں آیا؟ اس طرح تو پورے پورے گاؤں کا آپس میں نکاح حرام ہو جائے گا بھائی، سمجھ میں آیا؟ تو کہتے ہیں وَإِذَا شَرِبَ صَبِيَّانِ مِن لَّبَنِ شَاتٍ فَلَا رِضَاعَ بَيْنَهُمَا، اور اگر دودھ پیا دو بچوں نے ایک ہی بکری کے دودھ میں سے، جب پیا بھائی، جب پیا دو بچوں نے ایک ہی بکری کے دودھ میں سے، فَلَا رِضَاعَ بَيْنَهُمَا، تو ان دونوں میں کوئی رضاعت نہیں ہے. وَإِذَا تَزَوَّجَ الرَّجُلُ صَغِيرَةً وَكَبِيرَةً، جب نکاح کیا ایک آدمی نے ایک صغیرہ سے اور ایک کبیرہ سے، ایک آدمی نے نکاح کیا ہمارا نا، ایک تو کبیرہ تھی بالغہ لڑکی تھی یا عورت، ایک بڑی سے نکاح کیا ہوا ہے مثلا، اب اس نے ایک صغیرہ سے بھی نکاح کر لیا بھائی، اور وہ صغیرہ ابھی مدت رضاعت کے اندر ہے بھائی، سمجھ میں آیا؟ ایک چھوٹی صغیرہ ہے ایک ڈیڑھ سال کی، اس کے ساتھ اس نے نکاح کر لیا بھائی، اس باپ ولی تھا، اس نے اس کے ساتھ نکاح کر دیا اس کا. آپ وہ کبیرہ بھی اس کی بیوی ہے اور یہ صغیرہ بھی کیا بن گئی، اس کی بیوی بن گئی. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو کتنی بیویاں ہوئی اس آدمی کی؟ دو. ایک کبیرہ ہے اور ایک صغیرہ. اور صغیرہ کس عمر میں ہے؟ مدت رضاعت کے اندر ہے ابھی. تو کہتے ہیں وَإِذَا تَزَوَّجَ الرَّجُلُ صَغِيرَةً وَكَبِيرَةً، جب نکاح کیے ایک آدمی نے ایک صغیرہ اور ایک کبیرہ سے، فَأَرْضَعَتِ الْكَبِيرَةُ الصَّغِيرَةَ، پس دودھ پلایا کبیرہ نے صغیرہ کو. اس آدمی کی جو کبیرہ بیوی ہے بڑی بالغہ، اس نے کیا کیا، اس صغیرہ کو کیا کر دیا، دودھ پلا دیا. حرمتا علی الزوج، دونوں خاوند پر حرام ہو گئیں. دونوں کیا ہوئیں بھائی؟ کیوں دونوں کیوں حرام ہوئیں بھائی؟ کیونکہ صغیرہ نے اس آدمی کی بیوی کا دودھ پی لیا. جب صغیرہ نے اس آدمی کی بیوی کا دودھ پیا تو کیا بن گئی؟ رضائی بیٹی بن گئی. کیا بن گئی؟ رضائی بیٹی بن گئی. تو اس کے ساتھ نکاح فوراً ٹوٹ گیا. کبیرہ کا بھی نکاح ٹوٹ گیا مولانا. کیوں ٹوٹا؟ کیونکہ صغیرہ اس آدمی کی کیا تھی؟ بیوی تھی. اور بیوی کسی عورت کے ساتھ جب آدمی جیسے ہی نکاح کرتا ہے، اس کی ماں کیا ہو جاتی ہے آدمی پر؟ ساس حرام ہو جاتی ہے یا نہیں ہوتی؟ تو جب کبیرہ نے صغیرہ کو دودھ پلایا تو وہ صغیرہ کی کیا بن گئی؟ ماں بن گئی. یعنی اس آدمی کی ساس بھی بن گئی ایک لحاظ سے، تو وہ بھی اس پر کیا ہو گئی؟ حرام ہو گئی. صورت سمجھ میں آ گئی؟ صغیرہ کیوں حرام ہوئی تھی؟ کیونکہ وہ اس کی کیا بن گئی؟ رضائی بیٹی بن گئی. اور کبیرہ کیوں حرام ہوئی؟ کیونکہ اس کی بیوی کی رضائی ماں بن گئی. دونوں حرام ہو گئی. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو کہتے ہیں حرمت علی الزوج، وہ دونوں خاون پر حرام ہو جائیں گی. فَإِن كَانَ لَمْ يَدْخُلْ بِالْكَبِيرَةِ فَلَا مَهْرَ لَهَا، اگر اس نے صحبت نہیں کی بڑی کے ساتھ تو اس کے لیے کوئی مہر نہیں ہے. اگر صحبت نہیں کی تو اسے کوئی مہر نہیں ملے گا بھائی. صحبت سے پہلے اگر جدائی آ جائے تو کیا ہوا کرتے تھے؟ نصف مہر دیا کرتے تھے مولانا، سمجھ میں آیا؟ لیکن یہاں صحبت، فرقت اور جدائی کا سبب کون بنی؟ عورت بنی ہے. اس نے وہ دودھ نہ پلاتی تو جدائی بھی نہ آتی. تو لہٰذا اب یہاں پر جدائی کے سبب چونکہ وہ بنی ہے اور قبل صحبت بنی ہے، لہٰذا اسے مہر نہیں ملے گا. ہاں اگر صحبت ہو چکی ہو پھر تو مہر پکا ہو گیا، پھر تو مہر ملا کرتا ہے، لیکن قبل صحبت کی بات ہو رہی ہے. تو کہتے ہیں فَإِن كَانَ لَمْ يَدْخُلْ بِالْكَبِيرَةِ فَلَا مَهْرَ لَهَا، اگر صحبت نہیں کی بڑی کے ساتھ تو اس کو کے لیے کوئی مہر نہیں ہے. وَلِلصَّغِيرَةِ نِصْفُ الْمَهْرِ، اور صغیرہ کے لیے کتنا ہے؟ نصف مہر. کیونکہ وہاں بھی کیا آ گئی؟ جدائی آ گئی صحبت سے قبل، اور اس سے صحبت سے قبل اور صغیرہ جدائی کا سبب نہیں بھائی، اس کے تو فیل کا کوئی اعتبار نہیں، وہ تو چھوٹی ہے بھائی. سمجھ میں آیا بھائی؟ چھوٹ
وَيَرْجِعُ بِهِ الزَّوْجُ عَلَى الْكَبِيرَةِ إِنْ كَانَتْ تَعَمَّدَتْ بِهِ الْفَسَادَ وَإِنْ لَمْ تَتَعَمَّدْ فَلَا شَيْءَ عَلَيْهَا. اچھا بھائی صغیرہ کو کتنا دینا پڑا؟ نصف مہر. اور یہ نصف مہر کیوں دینا پڑا خاوند کو؟ کیونکہ کبیرہ نے کیا کیا تھا صغیرہ کو دودھ. تو اس کا سبب کون بنی تھی؟ یہ جو نصف مہر صغیرہ کو دینا پڑ رہا ہے اس کا سبب بھی کون بن رہی ہے؟ کبیرہ بن رہی ہے. لہذا یہ بھی خاوند کبیرہ سے وصول کرے گا بشرطے کہ اس کبیرہ کی نیت شرارت کی تھی, اس کا مقصد یہ تھا, اسی لیے اس نے دودھ پلایا تھا. اس نے قدوری میں مسئلہ پڑا ہوا تھا, اس نے کہا اچھا بھائی تم سوکن لے کر آئے ہو میرے اوپر, بھائی ابھی دونوں نکاح میں حرام کرتی ہوں. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو اگر اس نے قدوری پڑی ہوئی تھی اور اس کو پتا تھا ہم دونوں حرام ہو جائیں گی, پھر اس نے فساد کی نیت کی اور صغیرہ کو دودھ پلایا اور اس کی وجہ سے حرمت آئی اور مرد کو صغیرہ کو نصف مہر دینا پڑا, تو اب نصف مہر میں وہ کس پر رجوع کرے گا؟ کبیرہ پر, کیونکہ اس کی نیت کس چیز کی تھی؟ فساد کی تھی. اور اگر اس کی نیت فساد کی نہیں تھی تو پھر اس پر رجوع نہیں کرے گا, اس سے یہ وصول نہیں کرے گا. یہ معنی ویرجعو بہ الزوج علی الکبیرہ, اور رجوع کرے گا اس کے ساتھ خاوند کبیرہ پر. ان کان تعمدت بہ الفساد, تعمد کا معنی ارادہ کرنا. ان کان تعمدت بہ الفساد, اگر اس نے اس کے ذریعے ارادہ کیا تھا فساد کا. وَإِن لَّمْ تَتَعَمَّدْ, اور اگر اس نے ارادہ نہیں کیا تھا, فَلَا شَيْءَ عَلَيْهَا, تو اس پر کوئی چیز نہیں ہے. وَلَا تُقْبَلُ فِي الرِّضَاعِ شَهَادَةُ النِّسَاءِ مُنْفَرِدَاتٍ وَإِنَّمَا يَثْبُتُ بِشَهَادَةِ رَجُلَيْنِ أَوْ رَجُلٍ وَامْرَأَتَيْنِ. بھائی رضاعت کے اندر یاد رکھیے بھائی, رضاعت کے باب کے اندر ایک عورت کی گواہی سے یا صرف عورتوں کی گواہی سے رضاعت ثابت نہیں ہوگی. ایک عورت کے ساتھ آپ نکاح کرنا چاہتے ہیں, عورتوں نے آپ سے کہا بھائی کہ نکاح نہ کرو اس کے ساتھ کیونکہ اس نے اور تم نے بچپن میں ایک عورت کا دودھ پیا تھا. کیا کیا تھا؟ ایک عورت کا دودھ پیا تھا. تو یاد رکھیے صرف عورتوں کی گواہی سے رضاعت ثابت نہیں ہوگی بھائی, صرف عورتوں کی گواہی سے رضاعت, بلکہ یہاں رضاعت کے ثبوت کے لیے وہی شرط جو گواہی میں ہے, کم از کم دو مرد گواہی دیں یا ایک مرد اور دو عورتیں مولانا, پھر رضاعت ثابت ہوگی اور حرمت ثابت ہو جائے گی. سمجھ میں آئی بات؟ تو لہذا صرف عورتوں کے کہنے سے رضاعت ثابت نہیں ہوگی, لیکن اگر عورتیں احتیاط اسی میں ہے کہ پھر آدمی نہ کرے, لیکن اگر کر بھی لے تو صرف عورتوں کے کہنے سے, میں نے ضابطہ بتلا دیا, رضاعت ثابت نہیں. لیکن اگر شبہ ہے کہ واقعی اتنی عورتیں کہہ رہی ہیں کہ شاید ایسا ہوا ہو, تو پھر احتیاط اسی میں ہے کہ وہاں نکاح نہ کرے. لیکن اگر کر بھی لیتا ہے تو پھر کوئی حرج نہیں, جبکہ گواہی صرف عورتوں کی طرف سے, مردوں کی طرف سے نہیں ہے. یہ معنی والا تقبل و فر رضا شہادت النساء منفردات, اور قبول نہیں کیا جائے گا رضاعت کے اندر صرف عورتوں کی گواہی کو, شہادت النساء عورتوں کی گواہی کو, منفردات اس حال میں کہ وہ کیا ہوں, اکیلی ہوں, یعنی صرف عورتیں ہوں مرد کوئی نہ ہو. وَإِنَّمَا يَثْبُتُ بِشَهَادَةِ رَجُلَيْنِ, اور رضاعت تو ثابت ہوگی دو مردوں کی گواہی سے, او رجل و امرأتین, یا ایک مرد اور دو عورتوں کی گواہی سے. چلیے بس مولانا, ھذا هو المرام, واللہ اعلم بحقیقت الکلام.